سختی پریشانیاں دور فرما، آمین. جتنے بھی بے روزگار ہیں سب کو پر سر روزگار فرما، آمین. ہم سب کے عمل میں، رزق میں، خلوص میں برکت عطا، آمین. حضور غوث پاک کے غلاموں کی صف میں شامل فرما، آمین. مرشد کریم حضرت قبلہ عالم پیر سید محمد مصطفیٰ شاہ صاحب جیلانی قادری المعروف حضرت پیران پیر پوترا رحمۃ اللہ علیہ کے وسیلہ سے ہم سب کی خالی جھولیوں کو بامراد فرما، فیض یاب و معمول فرما، ہم سب کے ظاہر اور باطن کو نور ایمان سے منور فرما، نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ذکر و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، مرشد کریم کے ہر فرمان کی پیروی کرنے کی توفیق عطا، آمین. یا الہی فضل تیرا ہر گھڑی درکار ہے، سب بڑے درباروں سے تیرا بڑا دربار ہے. حضور قبلہ عالم مرشد کامل والد گرامی دامت برکات العالیہ آپ کو اسی توفیق عطا فرمائے، آمین. آپ کا سایہ ہمارے سر پر سلامت فرمائے، آمین. آپ کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، آمین. اول سے لے کر آخر تک جتنے بھی پیر بھائی حاضر ہیں، جتنی بھی مائیں بہنیں ہیں، سب کی جائز دلی حاجتوں کو پورا فرمائے، آمین. یہ واپس جائیں تو تیرے نبی حضور واس پاک اور اپنے مرشد کریم کا صدقہ لے کر واپس، آمین. تمام کے حال پر کرم فرما، ان کے سفر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آمین. ان کا آنا، بیٹھنا، سننا، سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آمین. ہم سب کا خاتمہ ایمان پر، اسلام پر فرما، آمین. قبر میں، حشر میں، دین میں، دنیا میں اپنے نبی کی پہچان اور غلامی عطا فرما، آمین. محبت مصطفیٰ، عشق مصطفیٰ، اطاعت مصطفیٰ، رفاقت مصطفیٰ عطا فرما، آمین. ہم سب کو صحابہ کرام جیسی تڑپ، ان جیسی محبت، ان جیسی عقیدت عطا فرما، آمین. اہل بیت رسول کی غلامی عطا فرما، آمین. ازواج مطہرات کی عفت و پاکیزگی کا صدقہ، ہم سب کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی خیرات عطا فرما، آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یا شاہ الہیان بیان پیر دستگیری کن ورائے دستگیر، امداد کن امداد کن، نظر جو غم آزاد کن، دین و دنیا شاد کن، یا واسعِ اعظم دستگیر، آمین. الہی خیر کر دانی بحق شاہ جیلانی، الہی خیر کر دانی بحق شاہ جیلانی، الہی خیر کر دانی بحق شاہ جیلانی، صلی اللہ تعالیٰ علی حبیب محمد و آلہ و صحابہ. رحمت کر